बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज तारीख है 29 मार्च और दिन है मंगल का। तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग से पहले बड़ी खबर आ चुकी है नाज़रीन। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को धमकाने वाले नाज़रीन आज अपनी मौत खुद ही मर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सबूत बगावत जो है वो साबित हो चुकी है। इस हवाले से अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो कि आज की इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आसिफ जरदारी की जानिब से नवाज शरीफ को फ़ोन करके जलील करने का क्या मामला है, इस हवाले से भी अहम तफसीलात जो हैं वो आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरीके से है कि कुछ दिन कबल जो इमरान खान साहब की जानिब से जलसा करने के बाद जो एक ख़त लहराया था, उस ख़त को हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल का साहब के सामने रखने के लिए जो है वो तैयार हैं। उस मरासले में क्या अहम चीज़ें हैं, 3 चीज़ें जो है वो उनकी जानिब से गिनवाई जा चुकी हैं। इस सारी डिटेल को जो है वो मैं आपके सामने एक्सप्लेन करता हूं और फिर ये जो सारे ताने पाने कहां से जाकर मिलते हैं इसकी तस्वीर भी जो है वो मैं आपके सामने रखता हूं। तो 3 चीज़ें जो उनकी जानिब से कही गई। नंबर 1 चीज़ ये कि वो जो मरासला आया है जो कि इमरान खान साहब की जानिब से लहराया गया था अपने उस जलसे के दौरान, उस मरासले का जो ताल्लुक है वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के साथ है। फिर दूसरे नंबर पर नाज़रीन ये जो मरासला है इसका ताल्लुक जो है वो अदम एतमाद के साथ भी है। और ये सबसे बड़ी और अहम चीज़ ये कि ये जो मरासला है ये अदम एतमाद की तहरीक से पहले आता है और इस मरासले के अंदर ये कहा जाता है कि अदम एतमाद की जो तहरीक है उसका जो है वो पेश किया जाए और इसी मरासले के बाद अदम एतमाद की तहरीक पेश की जाती है। और सबसे अहम चीज़ ये इसमें यह धमकी भी दी गई कि अगर अदम एतमाद की जो तहरीक है वो कामयाब नहीं होती तो फिर उसके बाद खौफनाक नताइज जो है वो पाकिस्तान को भुगतना पड़ेंगे। यानी कि अगर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को हटाया नहीं जाता तो खौफनाक नताइज जो हैं वो भुगतना पड़ेंगे। अब जो मौजूदा तफसीलात हैं इसके मुताबिक सारा जो मामला है वो मैं आपके सामने क्लियर करके रखता हूँ पिक्चर, ताकि आपको डिटेल समझ आ सके कि इस वक्त चल क्या रहा है। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरीके से है कि अमेरिका की जानिब से जब ये देखा गया कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो उनके पिट्ठू नहीं बन रहे और इमरान खान साहब की जानिब से खास तौर पर जो एब्सोल्युटली नॉट कहा गया और दौरा किया गया रूस का, इसके ऊपर अमेरिका जो था वो सख्त नाराज भी हुआ। और दूसरे नंबर पर अमेरिका की जानिब से अभी तक कॉल जो है इमरान खान साहब को नहीं की गई और इमरान खान साहब ने जो है वो अपनी आज़ाद खारजा पॉलिसी के लिए स्टिल जो स्टांस है वो लिया गया, वो जो है वो उनकी जानिब से लिया गया है। अभी इसी मामले के ऊपर जो अभी तफसीलात सामने आई हैं कि मौलाना नवाज और जरदारी जो हैं उनको इस्तेमाल किया गया और फिर उसके बाद ये जो मरासला आता है और फिर उसके बाद जो अदम एतमाद की तहरीक जो है वो पेश की जाती है। और इस मरासले में ख़ास तौर पर जो भयानक नताइज का कहा जाता है कि ये भुगतने पड़ेंगे। ये तमाम तर इशारे इस तरफ हैं कि अमेरिका की जानिब से नवाज जरदारी और मौलाना जो हैं वो उनकी हाँ में, चूँकि अमेरिका को ऐसे लोग चाहिए कि जो एब्सोल्युटली यस कहें, उन लोगों को वो जो है वो पाकिस्तान में लगाना चाहता है और अपना इन्फ्लुएंस जो है वो पाकिस्तान में रखना चाहता है। इस वजह से ये तमाम तर जो खेल है वो तहरीक अदम एतमाद का खेला गया। लेकिन इमरान खान साहब की जानिब से अब ये जो चीज़ें हैं वो आस्ता आस्ता खोली गई और इसी वजह से इमरान खान साहब कहते थे कि ये जो है वो आलमी साजिश है, बैरूनी साजिश है और उनके खिलाफ ये जो तहरीक अदम एतमाद पेश की जा रही है ये भी आलमी साजिश का एक हिस्सा है। और ये जो मरासले में तफसीलात आज हुकूमत की जानिब से बताई गई ये इसका वाज़ेह सबूत है। फिर दूसरे नंबर पर नाज़रीन हमने अपने एक व्लॉग में, जो लोग मुझे रेगुलर सुनते भी हैं, मैंने उनको ये खबर भी दी थी कि नवाज शरीफ की जानिब से एस्टेब्लिशमेंट के, आलमी एस्टेब्लिशमेंट या अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मुलाकातें हैं वो भी लंदन में की जा रही हैं। और आज राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से इस बात की तरदीद भी नहीं की गई। और ये जो मुलाकात है वो 4 मार्च को जो है वो जो तारीख सामने आ रही है 4 मार्च को उनकी मुलाकात हुई और इस मुलाकात की राना सनाउल्लाह जो है वो तरदीद नहीं कर रहे। यानी कि अभी तक जो एक मोहरा सामने आ रहा है कि नवाज शरीफ को मोहरे की तरह जो है वो इस्तेमाल किया गया, फिर उसके बाद जरदारी और मौलाना जो हैं वो इसके साथ जुड़ते रहे और इमरान खान साहब के खिलाफ ये जो सारा खेल है वो बुना गया है। लेकिन इमरान खान साहब की जानिब से ये तमाम तर चीज़ें जो है वो बड़ी जो है वो ज़बरदस्त अंदाज से इन तमाम तर मामलात को ना सिर्फ टैकल किया गया बल्कि अवाम के सामने भी चीज़ें रखी गई। और ये जो मामला है वो चूँकि खारजा पॉलिसी के साथ जुड़ा हुआ है जिसकी वजह से इमरान खान साहब अभी ये चीज़ें खुलकर नहीं बताना चाह रहे। लेकिन नाज़रीन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं उनको हुकूमत की जानिब से ये कहा गया है कि अगर वो इस लेटर को देखना चाहते हैं तो वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये जो लेटर है वो दिखा सकते हैं। और इस लेटर को जब चीफ जस्टिस खुद देख लेंगे
تو پھر جو تمام تر چیزیں ہیں وہ ان کے سامنے آ جائیں گی کہ کس طریقے سے اس وقت جو ملکی سیاسی صورتحال ہے وہ چل رہی ہے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین آصف زرداری کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب عمران خان صاحب کی جانب سے پرویز الہی صاحب کو وزارت اعلیٰ کی آفر جو ہے وہ کی گئی، ان کو نامینیٹ جو ہے وہ کر دیا گیا، تو اس کے اوپر آصف زرداری جو تھے وہ کافی زیادہ غصے بھی ہوئے اور نواز شریف کو انہوں نے کال کی اور نواز شریف کو کھری کھری سنائی، بلکہ میں تو کہوں گا ان کو ذلیل کیا کہ آپ لوگوں کی نااہلی کی وجہ سے جو ہے وہ پرویز الہی دوسری سائٹ پر چلے گئے ہیں۔ اگر آپ کوئی جلدی فیصلہ کر لیتے، پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ پنجاب دے دیتے، تو اس وقت وہ ہمارے ساتھ ہوتے۔ تو یہ ناظرین اس وقت اپوزیشن جماعتوں میں پھوٹ پڑ چکی ہے۔ نہ صرف یہ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اپنے گزشتہ ویلاگ میں آپ کو بی اے پی کے حوالے سے بھی بتایا تھا کہ بی اے پی نے جو ہے وہ جلد بازی میں ان کے ایک رہنما کی جانب سے اعلان آیا ہے، لیکن ان کے اندر پھوٹ موجود ہے اور وہ ابھی اپوزیشن کے ساتھ نہیں ملی۔ اور اس کی سب سے بڑی اگزامپل میں نے دی تھی کہ چیئرمین سینیٹ صادق سنجرانی جو ہیں وہ اپنے عہدے پر موجود ہیں۔ آج ناظرین یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ بی اے پی کے اہم رہنما کی جانب سے واپس حکومت سے رابطہ جو ہے وہ کیا گیا ہے اور واپسی کے راہ جو ہے وہ ہموار کی جا رہی ہے۔ یوں ناظرین جو نمبر گیم ہے وہ پہلے بھی نہیں تھی اور مکمل طور پر اس وقت اپوزیشن کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، اور بار بار میں یہ خبر جو ہے اپنے آلموسٹ ہر ویلاگ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اپوزیشن کے پاس نمبر گیم موجود نہیں ہے۔ دوسری طرف ناظرین اگر آپ تھوڑا سا انڈین میڈیا چینلز کو اگر مونیٹر کریں تو اس وقت عمران خان صاحب کے خلاف جو عدم اعتماد کی تحریک ہے اسے انڈین میڈیا اپنے چینلز پر کامیاب جو ہے وہ شو کروا رہا ہے اور تقریباً 200 سے بھی زیادہ جو نمبرز ہیں وہ بتا رہا ہے۔ یہ خبر میں نے آپ کے سامنے اس وجہ سے رکھی کہ اس خبر کے بعد آپ کو یہ معلوم ہو سکے کہ عمران خان صاحب کے خلاف یہ جو سارے معاملات چل رہے ہیں اس میں کون کون جو ہے وہ شامل ہے، یعنی کہ اس میں بھارت کا بھی کردار سامنے آتا ہے، اس میں جو امریکہ ہے اس کا بھی جو کردار ہے وہ سامنے آتا ہے۔ لیکن ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے جو وعدہ تھا وہ انہوں نے اپنا پورا کر رہے ہیں عوام سے، اور ایک سٹانس جو ہے وہ لیا گیا ہے۔ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ آج روانہ ہوں گے چین کے دورے کے اوپر، اور چین کے دورے کے بعد وہ روس کا دورہ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں، اور یقیناً دونوں جو ہے چین جو ہے وہ پاکستان کا دوست ملک ہے اور وہ بھی تمام تر صورتحال کے اوپر نظر جو ہے وہ رکھی ہوگی، تو اس حوالے سے بھی جو ڈسکشن ہے وہ کی جائے گی۔ اور پھر اس کے بعد دورہ روس کرنے کے بعد یہ ایک واضح پیغام ہے اور یہ دوبارہ سے پیغام دیا جا رہا ہے امریکہ کو کہ ایبسولوٹلی ناٹ، اور عمران خان صاحب کے ہوتے ہوئے ایبسولوٹلی ناٹ ہی رہے گا۔ یہ اس وقت عمران خان صاحب کے خلاف عالمی لیول کے اوپر جو سازش ہے وہ ہو رہی ہے، اور جو تمام اشارے ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم چیز میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ عدم اعتماد کی جو تحریک ہے اس کے اوپر ووٹنگ کا جو ہے وہ فیصلہ جلدی کرانے کا کر لیا گیا ہے، اور ہفتہ اور اتوار والے دن بھی جو ووٹنگ ہے جو اجلاس ہے وہ جاری رکھا جائے گا۔ ویسے تو یہ ہوتا ہے کہ ہفتہ اتوار والے 2 دن جو ہے وہ چھٹی ہوتے ہیں، لیکن جمعرات کو جب دوبارہ اجلاس کا آغاز ہوگا پھر اس کے بعد جمعہ، ہفتہ اور اتوار تینوں دن جو اجلاس ہے وہ چلے گا، اور غالباً ناظرین اتوار والے دن یا اس سے بھی پہلے جو ہے جو عدم اعتماد کی تحریک ہے اس کے اوپر ووٹنگ عمران خان صاحب کی جانب سے کرا دی جائے، کیونکہ اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت اپنی جو ساری پلاننگ ہے وہ بڑے خوب انداز میں وہ کر چکے ہیں، اور سب سے اہم اعلان جو ہے وہ ایم کیو ایم کی شکل میں ہونے جا رہا ہے کہ ایم کیو ایم حکومت کا جو ہے ساتھ دینے کا بھی اعلان کرنے جا رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت ساری اہم سچویشن تھی، اور عمران خان صاحب کی جانب سے یہ تمام تر چیزیں سامنے رکھنے کے بعد جو ان کے جو مخالفین تھے ان کو دھمکانے والے وہ اس وقت اپنی موت خود مر چکے ہیں، خاص طور پر زرداری، نواز اور مولانا، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے آ چکی ہیں عمران خان صاحب کے۔ اور دیکھیے گا کہ نو ڈاؤٹ عمران خان جو عوام کا رد عمل ہے وہ بھی جو ہے وہ آپ ہمارے ناظرین کے جو جلسے کی صورت میں عمران خان صاحب نے دکھایا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ جو عوام ہے وہ کس طرف کھڑی ہے، اور یہ جو تینوں ہیں یہ اس وجہ سے یہ تمام تر چیزیں کرنا چاہتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ ان کی دولت جو ہے وہ باہر ہے، اور ظاہر سی بات ہے امریکہ تب ہی ان کو دھمکا سکتا ہے کہ ان کی دولت جو ہے وہ ضبط کر سکتا ہے، اور انہوں نے ویسے ہی اگر سارا پیسہ جو ہے وہ باہر لے کر گئے ہیں اور باہر سے بھی اگر ان کا پیسہ ضبط ہو جائے گا تو پھر یہ لوگ بیچارے جو ہیں وہ کہاں پر جائیں گے۔ تو اس وجہ سے یہ جو ساری تمام تر چیزیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ غدار کون ہے، تمام تر چیزیں جو ہے وہ سامنے آ چکی ہیں۔ فیصلہ جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے ابھی بھی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، اور جو لوگ سوال اٹھا رہے تھے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے اوپر، تو یقیناً عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ عالمی لیول کے اوپر اور اندرونی لیول کے اوپر جو سازشیں ہیں ان کو ناکام بنایا جائے۔ اس وجہ سے ایک جو سخت فیصلہ تھا پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے کا، اس کی ایک ریزن جو تھی
وہ یہ بھی تھی۔ بہرحال مزید عمران خان صاحب کس طریقے سے معاملات کو ٹیکل کرتے ہیں، آئندہ آنے والے جو کچھ دن ہیں وہ بہت زیادہ اہم ہونے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی مزید تفصیلات ہوں گی وہ آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔